الرجيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه ورزقك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات بآواز بلند پڑھ. تھوڑا جیا ویرون، تھوڑا جیا آواز دی مہربانی کرے نا سہی. عظیم خاندان تے مل کے بآواز بلند صلوات تلاوت فرما. دعا مالک جملہ مومنین مومنات دی عبادت قبول فرمائے. ویرون آواز نہیں کھلا، نہیں کھلا آواز. مالک بانیان دا صفے عذاب چھایا قبول فرمائے. اللہ سارے مومنین مومنات نو کربلا شام دا زوال بڑھاوے. اٹھوں ٹھیک کہندے پتر نہیں تا اللہ پتر عطا فرمائے. تنگ دس دن تا مالک رزق وسیع عطا فرمائے. وارث دا جلدی ظہور فرمائے. انہاں سارے دعاواں دی قبولیت واسطے ایک صلوات اونچی آواز نال پڑھو. مسائب شروع کراں، اس تو پہلے ایک شعر تو سازاداراں تے پہنچاونا چاہنا، کیونکہ شعر دے بعد تو گرمی دا خیال نہ رہا سی، بھوک پیاس دا خیال نہ رہا سی. پہلے الحمدللہ بڑی روحانیت، مزید روحانیت ودھ ونجے. سہرا کربلا کا نقشہ عجیب ہے، توجہ جناب حسین. سہرا کربلا کا نقشہ عجیب ہے، نہر فرات دور ہے کوثر قریب ہے. ہائے ہائے ہائے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. وقت کو سامنے رکھ کے بانی مجلس نے جو حکم دیتا ہے، حکم دی تعمیل چند جملے ان جوان دے سناواں جہاں قد سارے ہاشمیاں تو دراز، قبر سارے ہاں تو چھوٹی. اللہ دیو نے رزق کم از کم ایک دفعہ تو مالک تو کربلا لے ونجے. ون دیکھو دیکھاں تساں دے مشکی پانی مشک بچاون واسطے کوشش کتنی کیتی ہے. انشاءاللہ ہے قبول ہوئی ویرون. مشک بھری کتھوں ہے، کتنی کوشش کیتی ہے جو پانی علی دیاں دھیاں کو ون پلاواں. قسمت علی دیاں دھیاں دی اپنی. کربلا دے میدان وچ پیرو والا لیو جنگ نہیں ظلم ہی، جنگ نہیں ظلم ہی. کربلا وچ حسین دے گھوٹ تسے مارے نو. جوان مہمان جوانوں تو علاوہ او تسے مارے جڑے امائی نائن سدے نے. چلا ہے قبول ہونے بچے جی نے. قیامت دا منظر آئی جنگلے عباس گھوڑے تے چڑھن لگے. علما والے ہک ہک شاگرد دنا چاہ کے کیتن وائن. قربان جعفری تک نو آئے، اللہ انہوں کو لمبی زندگی دے. نوہ خان زاکرین علماء حق رومن والے اللہ لمبی زندگی دے. انہوں نے کہ نوہ میں سارا دین گڈی چ بیٹھا ہوں نا، میں جیلے دل کریں دے نوہ سن کے اپنی عبادت کر گھننا. امام مظلوم بھیرا کوہان نالا کے فرمیندن جرنیل تا رون دے نہیں غازی، کیوں لک لک نیر بہن.
بچڑے جیب نہیں بسم اللہ جرنیل ترو دے نہیں غازی میں ست کرتی ہوں تے آئین اسنا شاگرد یاد جی پھر آکو ہان اللہ کے فرمیدن جرنیل ترو دے نہیں غازی کیوں لک لک نیر جرنیل تروں دے نہیں غازی نہ لک لک نیر وہا اگلا مصرع میرے ذہن تے آ گئے تو رو سے تڑا میں رو پوسا رو پوسی آن دی ماں ہائے قبول ہونے ہائے قبول جرنیل ترو دے نہیں غازی نہ لک لک نیر وہا پر میں نے تو رو سے تا میں رو پوسو رو پوسی آن دی ماں بابا شاہ ان او ویلا آ گئے ایک ایک شاگرد نہ چاہ کے حق لا ودا مرن دے عباس رو کے ودا دے علی اکبر امیر قاسم او میرا گھوڑا کی لاؤ میں میدان دو میں دو او اگے صدا تا 18 شاگرداں دے آوے میرا گھوڑا گلاو میں مقتل نو میں جے ویلے قاسم دا نا چاہنے نو اس ویلے چٹے والا والی بی بی دا ہتھ کو چی چاہے چڑا میرے قاسم دا استاد شاگرد ٹر گئی تا اوندی ماں چڑا والا ہی بھر جائی تجا کیوں منت لیندے ہو میں آپ چڑھ ویسا اللہ زندگی کرنے بچہ نال وس دے رہو عباس سوار ہوئے نالا کھڑی ہے ضعیفہ دائی جناب فضا عباس تو دیکھ کے آدھی غازی جی اممہ بی بی آدھی میں کو اممہ سمجھے نہیں آدھے ہیں جو ماں میرے سردار ماں نہیں سنیں دے بی بی آدھی ہے ماں سمجھیں دے تب میں ایک حکم لے دیا جی میں چڑھے ایک دفعہ لہیا ہائے قبول ہم نے بسم اللہ کرنا بابا نوکر جی لکھ دفعہ غازی آدھے نے ماں کیوں لہے نہیں بی بی آدھی ہے لہیا میں تے کو دو خیمے نکھا ہوں علمہ والا لائے پہے اگوں فضا پچھوں ماشکی پیرو والا لے ہو پہلا خیمہ حسین دی لٹی ہوئی دھی دا زمین تے لی کے مار کے بیٹھیا دیا چاچا جندہ پیکا ساورا کوئی نہ رہے میں کچھ دسی دا بنجو لٹی آکی نہ رہے نہیں بچ رہے جیو نے ماتمی ہیں ازادارین امام حسین دے مالک رنگ لے ہونے لیکن ہون تو لازین میں نے پاس رہا سی ہون نیاد حسین جیڑے ماتمی ہیں ویسے میں نو کرا ہون جتے جگہ میں سے باندے ویسو میں نے ذاکری چیز تو اوکھا جملہ ہے ہی کوئی نہ جیڑا میں ازادارا کو سنا من والا چاچا جندہ پیکا ساورا کوئی نہ رو میں ٹائم کو سامنے رکھ کے کھڑا پڑھنا میں نیڑے لئی کھڑا مضمون کو بس اممہ بی بی آدھی ہیک خیمہ ہور دیکھ غازی آدھے گھن جلو اگو فضا ٹوری پچھو ماش کی ٹورا خیمہ کہندہ ہے جناب سجا دے ہی کا ہاتھ باکر دے سر تے بائے ہاتھی چاہ سائے آدھے باکر تکھا ٹور میں کو چاچا ملا میں چاچے تو پوچھ گی نہ ہے خیمہ نیا کناتا کیویں لگ دی ہے چوبہ کیویں لگ دیئے عباس انہیں بانچہ ودھائیں سجاد بھی بہیں کھولیئے ہیک بہے دے گل لگائیں ہولے ہولے ہون جناب عباس پوچھے ہون دسا کیڑی گل ودھائیں آدھے چاچا میں کو دسی دونیو خیمے کیویں لوینے جرنیل موندہ ماتم کر کے آدھے ذرا دیتا لہنے نہ کوئی خیمہ راسی نہ تے کو لونے پوزے جیڑے بچ ونجنی اپنیاں مردیاں نال وطا ہائے قبول ہم نے ختم ہکوائن سناوا
مشق پاتی تیر کمان تلوار نیزا ڈھال چاک کے ترائے تے سچیں دا آندے ہون پچھا اکبر کائیں مارا شالا بچڑ جیم رہے شالا جوانیا مانو آدان دے ہون پچھا جو قاسم دی لاش تے گھوڑے کائیں بھجایا ہے ہون پچھا نجا سینی کو کائیں روحایا ہے شبیر دے نالا کھڑن بسم اللہ بچڑ جیم رہے نالا کھڑن آدھے آقا ہون لگا بنا شبیر آدھے جنگی سامان کیلا کیلا گھن کے پیا وینے مولا جیڑا جوانا دھون دے تلوارے تیر کمانے اے نیرائے اے ڈھالے سیدہ دے گل یہ سچے نانا میں جائے اکبر مارے بدلہ گھن سا جائے قاسم مارے بدلہ گھن سا آدھے مولا میں کو ونیٹ دیو میں پوچھا اکبر مارا کہیا سیدہ دے جنگ تو نہ رکھیں دا جتنا جنگ مرد یاوی وائن کر اتنا دسے نہ ہر ضرب سوچ کے مارے ضربان دے بدلے بھینی دے بڑے حسن کربلا شام منینا اے اونا شام اللہ اکبر اللہ اکبر جی بابا جی جی بابا جی بچڑے جی جوانی مارے میں دویرون کہ دی سونی آئے کی تھی یہی شبیر فرمینا جنگ وائن کر سوچ سوچ کے ضربہ مارے ہیں بدلے بھینی دے بڑے ہیں تُر پہ عباس آخری گلتے ہک وین تُر پہ جناب عباس فوجان دی آدھی چاکی عباس گھوڑا روکے یہ فوجی عباس دی روب تو دور دور کھڑ گئے کیونکہ دفاعی جنگ دیتا اجازت ہے ہی نا انہوں کو پتہ ہے اپنا دفاع کریں نہیں ہے لشکر تباہ کرنے سی فوج کھڑ گئی جناب عباس فرمیندن شامی ہو تے کوفیاں ہو تو آرے چکوئی ہو سپاہی موجود ہیں جیڑے ہور دے لشکاری چاہے ہو ان کربلا دیر سارے سپاہی ہیں جی اسا ہور نالا سے سالہ ہزار بندہ آئی جناب عباس فرمیندن رستے تے کی تھائی کائیں کل پانی پیتا ہوئے انا کے ہزار بندہ تسائی حسین دو گئے آسے تسے آئے پانی پلاو انہا پانی پلایا ہی ہو پیرو والا لے ہو عباد فرمیندن اپنی مرضی نال پلایا آنے یا کہیں توری سفارے شکی دی آئی انہا کے حسین دنال کھڑی آئی اترائے سالہ دی دی جائے آگئی بابا دے ہو چا پانی اے ڈاڑے تسے لے عباس رو کے آدھن اے مشا کو سکینہ پوائی ہے اور میں نو اتنا پانی بسم اللہ بسم اللہ شالا جوانی امار اتنا پانی دے او میں حسین دی دھی کو میں پھلا ماں انہا انکار کی تے رستہ رو کے دفاعی جنگ شروع ہوئیے پیرو والا لے او تسا شہباز سکینہ دا آلتھا من دریا ہے ودے آدل شامی من دریا تے گیا پتر علی دا آئے مشک بھرینے ہاتھ تر تھی گئے منگی خاصی آپ دعائے آدھے میرے ہاتھ نہ ہو میں جلا لاش مری دے دل پیو سدرا دا آئے واہ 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 ختم وین سنا ماں عباس مشک بھری تسمیں بند کی تے عباس جنگ شروع کی تھی ساڑھے تریس سالہ دی بچی ہے آخر یہ پیو دے کول بابا جی آکھے بابا بابا میرا چاچا سیدہ دے کوئی مائن بھیجے تو سا نہیں بھیجا آدھے بابا بھیجا تو میں تمہیں کوئی نظر نہیں آنگا بابا میرا ہاں اللہ نہ بھیجے سیدہ دے جے آنکھیں تو میں چاچا دکھاؤں آدھے بابا دکھاؤں میرے امام اے ایمیں چاک دھی کو بلند کی دھے آدھے بابا 9 لاکھ میرے چاچے کو مریندہ ودھے 9 لاکھ مالا لالے سیدہ دے دے دی روے 9 لاکھ نال کیویں لڑ دائے
معصوم دے دی کھڑی آئی ہی کمینا کھجور دے درخت نال لکا ہویا عباس نالو پیا گزردا کمینے نو ہتھ نال تلوار پکڑی اے ای وار کیتا اے عباس دا سجا بازو کلام ہوئے وت کھبا بازو کلام ہوئے ساڈے ترے سالاں دی بچی سرو چادر چلائیے مقتل دو شالا کر کے آ دیے ایک واری خیمے آ چاچا چاچا سدا کوئی نہیں رب دے سوا چاچا سدا کوئی نہیں رب دے سوا حکل ماری چاچا ہو میرا شیر چاچا ہو ست سیاں کو پانی پلاوڑ والا چاچا رو کے کھڑیا دیے پانی نہیں دے دے تایو جال پانی نہیں دے دے تایو جال سمنی رب دی رضا چاچا کھڑ بھائی کھڑ بھائی جی بابا جی بابا چاچا کھڑیا دیے پانی نہیں دے دے تایو جالے پانی نہیں دے دے تایو جالے یسمنی رب دی رضا چاچا یسمنی رب دی رضا چاچی بابا جی بابا پانی نہیں دے دے تایو جالے پانی نہیں سمنی رب سیدا دے دے دیراوے چند بازو کلم ہوئے لکھا گھوڑے تو کیوے لانا ہے میں نو معاف کرائے ایک مینے گر سوار کیتا ہے عباس تو زین چھٹی ہے غازی تو زین چھٹی ہے آلیا دے سار تو چادر لتی ہے رو کے بی بی کھڑیا دیا جند شرم تو سورج نہ چڑیا جند شرم تو سورج نہ چڑیا یو کھڑیے باج ریدا چاچا سبھی اگر آنگڑی تا علم ہی نہ ہو اگر علم پاک آملے تک ہی نہ ہو وقت دی مجبوری تو نوائے سڑاوا رو کے کھڑیا دیے جند شرم تو سو رجنا چڑیا جند ہائے ہائے او کھڑیے باجری چاچا او کھڑی تو سب اے مجھو نیاز حسین بھائی نیاز حسین بھائی نیاز حسین بھائی نیاز حسین جان پکھے دا خیال کرے سو آ گئے عباس دا عالم نیاز حسین ایک دو بہن ہور سناون عباس دا لانا شامی کتے خیمہ کو ویڑ گئے رو کے میں نشانہ دیا چاچا سا کو شام جفا جا ویڑ گی دائے سا کو شام جفا ویڑ گی دائے سا کو وطان مدی نے پوچھا چاچا کھل بھائی حوصلہ حوصلہ بھائی حوصلہ جوانی والے ایک ہی ہوتی عمل کیتے سودا دی اللہ سے تڑپ گئی حکل مار کے رو کے آدھی چاچا میں ونیا لیشا مت نہیں ولنا میں ونیا لیشا مت نہیں ولنا ایک واری گل للا چاچا ایک کھڑ بھائی کھڑ بھائی کھڑ بھائی میں غیرت مند لوگوں کھلا پڑھدا ایک شامی کتا بولا حسین ہن بہنی دے اولے لگے لا ہن باہر رو کے معصوما دیا چاچا میرے پیو کو لوگ مرے نہیں میرے پیو کو لوگ مرے نہیں نو بچوا چاچا ایزل او میرے پیو کو لوگ مرے دہل میرے پیو کو لوگ مرے دہل یہ ظلم نو بچوا چاہا یہ ظلم کنو بچوا او میں ونیا شام تنائی ولنا میں ونیا شام
اعلان سماعت فرما رہے ہیں انشاءاللہ یکم نومبر 1398 ڈاگرا باد نواب رستم خان ڈاگرا کے پاس مجلس سجاؤ گے جس میں علی ناصر تلہاڑا ذاکر بیت سید مرتضیٰ شیخ لوٹن والا ذاکر بیت سید فرخ عباس نقوی ذاکر بیت ملک ناہید عباس جگ ذاکر بیت غلام عباس جپا ذاکر بیت سید کلندر علی شاہ صاحب سجاد حسین ڈانگرا خطاب فرمائیں گے شرکت کر کے ثواب دارائن حاصل کریں سامعین محترم اب آپ کے سامنے میں جس ہستی کو دعوت دے رہا ہوں کسی طرف کے محتاج نہیں ہیں ملک کی نورس سے شہنشاہ فیض العلماء صاحب بحر العلماء صاحب فخر کچھی واجب الاحترام واجب القدر محترم جناب علامہ ثقلین عباس ڈھلو اپنے مخصوص انداز میں مصحب آل محمد بیان فرمائیں گے ان کے بعد جناب ذاکر البیت بہت بہت بہترین پڑھنے والے حصے جناب زیغم عباس خندیل علیہ وہ خطاب فرمائیں گے ان کی آمد پر بابا نے بلا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالات یا رسول اللہ نعرہ امداد کر لو بھائی مجلس کر بیٹھے امداد کر لو اور یا بیٹا تو بھی آ چل بھائی شاہ بھائی اے سارا امداد کرو چل بھائی چل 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 نہیں ارشاد جی آو جی آو جی بسم اللہ خیر امام حسین نے چھو دے ہاں اللہ پنجاب کا حبیب پرسلام